बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अब हम करेंगे 2 का बी पार्ट ऑफ एक्सरसाइज 14.2। इसमें कुछ डेटा दे रखा है और डेटा देकर हमें कहता है कि ये वाला फार्मूला यूज़ करते हुए आपने कोरिलेशन फाइंड करना है। अब आप इसके अलावा कोई और फार्मूला यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। इसी फार्मूला को यूज़ करते हुए हमने कोरिलेशन फाइंड करना है। जितने भी यहाँ वेरिएबल्स हैं उनके साथ सिग्मा लगा हुआ है, जिसे हम स्पीशियन भी कह देते हैं, सम भी कह देते हैं, वो हमें कॉलम्स चाहिए। ये है, ये सिग्मा यहाँ है और यहाँ पर भी है, ठीक है। अब पहले तो चाहिए सिग्मा एक्स वाई, ये फाइंड कर लेते हैं। एक्स वाई चाहिए। दूसरे नंबर पर हमें चाहिए एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ये वाले कॉलम्स भी हमें साथ ही चाहिए। एक्स स्क्वायर पहले फाइंड कर लेंगे, फिर वाई स्क्वायर। एक्स स्क्वायर चलिए मैं पहले कैलकुलेट करता हूँ। ये 400 का 16 आ जाएगा, 16 इसके साथ 4 ज़ीरो आ जाएंगी। अब 200 है, 2 का 4 आ जाएगा, 4 के साथ 4 ज़ीरो। जितनी ज़ीरो है आपने डबल कर देनी है। अच्छा 49 आ जाएगा, 7 7 था 49 49, फिर इसके साथ 4 ज़ीरो, फिर यहाँ आ जाएगा 1 के साथ 4 ज़ीरो, ये आ जाएगा 25 के साथ 4 ज़ीरो, और ये आ जाएगा 3 के साथ 3 था 9 9 के साथ 4 ज़ीरो। अब आ जाएगा 6 का 36, इसके साथ आपने लगानी है 4 ज़ीरो। अब यहाँ आ जाएंगे हम, एक्स वाई भी साथ ही फाइंड कर लेंगे। ये भी एक शॉर्टकट मेथड से मैं आपको बता रहा हूँ किस तरह करना है। आपने 4 5 बार 20, 20 के साथ ये 1 2 3 ज़ीरो लगा देनी है आपने, ठीक है। ये 6 2 बार 12, 12 के साथ 1 2 3 3 ज़ीरो लगा देनी है आपने। अब 7 2 बार 14, 14 के साथ 3 ज़ीरो। 7 1 था 7, 7 के साथ 3 ज़ीरो। 5 4 था 20, 20 के साथ कितनी ज़ीरो आएंगी, 4 ज़ीरो। 20 के साथ 3 ज़ीरो आएंगे, कुल मिला के 4 ज़ीरो। 3 3 था 9, 9 के साथ 3 ज़ीरो। अब यहाँ आएगा 6 1 था 6, 6 के साथ 3 ज़ीरो। अब यहाँ आ जाएंगे, हमने वाई स्क्वायर भी फाइंड करना है। इसी लॉजिक से वाई स्क्वायर भी आप कैलकुलेट कर लें। मैं पॉज करके कैलकुलेट करता हूँ। यहाँ पर ये देखिए बच्चों, यहाँ मैंने कैलकुलेट कर लिए ये स्क्वायर भी सारे। उम्मीद है आप लोगों ने भी इसी तरह कैलकुलेट कर लिए होंगे। अब बारी आ जाती है नेक्स्ट, हमने इनके सम्स फाइंड करने हैं। यहाँ पर सम्स लिखते जाएंगे फाइंड करके। मैं पॉज करके सम्स कैलकुलेट करता हूँ एक शॉर्टकट मेथड से। अभी तक आपने अगर शॉर्टकट मेथड मेरा नहीं देखा तो 5 का बी पार्ट लाजमी देख लें इसी एक्सरसाइज का, ठीक। उसमें मैंने एक शॉर्टकट मेथड बताया कि किस तरह से आप लोगों ने इन सम्स को फाइंड करना है। ये उम्मीद है आप लोग लाजमी देखेंगे। 5 के बी पार्ट में मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आपको एक वीडियो मिलेगी, उस वीडियो को देखना है। उसमें मैंने शॉर्टकट मेथड कैलकुलेटर से कैलकुलेट करने का मेथड बताया। अब यहाँ आ जाते हैं इनके सम्स, मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ। वीडियो पॉज करके आप भी साथ साथ कर लेंगे, पहले 5 का बी पार्ट देख कर, ठीक है। ये देखो बच्चों, मैं सारे सम्स भी कैलकुलेट कर लिए। अब उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने भी कैलकुलेट कर लिए होंगे। ये 88,000 है, ठीक है। और ये बाकी सारे इसी तरह जिस तरह आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर 280। अब यहाँ बारी आ जाती है इस फार्मूला को अप्लाई करने की। हम अप्लाई कर देंगे यहीं पर। एन है हमारे पास 2 6 2 4 6 7 7 है, 7 सिग्मा एक्स वाई। सिग्मा एक्स वाई हमारे पास है 88,000 माइनस सिग्मा एक्स जो कि हमारे पास है 2800, और सिग्मा वाई जो 280 है, ठीक है। अब डिवाइड कर देंगे 7 सिग्मा एक्स स्क्वायर। सिग्मा एक्स स्क्वायर हमारे पास है 14 लाख, 14 लाख लिखेंगे, माइनस सिग्मा एक्स होल स्क्वायर। सिग्मा एक्स हमारे पास है 2800, इसका स्क्वायर। अब इसी तरह इन ब्रैकेट को क्लोज करके आपने साथ ही यहाँ लिख देनी है ब्रैकेट दूसरी बना के जिस तरह फार्मूला में बनाई हुई है। ये आ गया 7 इंटू सिग्मा वाई स्क्वायर जो कि हमारे पास आ रहा है 14,000 माइनस सिग्मा वाई जो 280 है, इसका स्क्वायर।
اب بریکٹس کو کلوز کر رہا ہوں میں، یہ یہاں تک اسکوائر روٹ یہاں نیکسٹ یہاں تک آ جائیں گے. تو یہ نہیں آپ نے ڈیوائڈ سمجھ لینا ہے اس کو. یہاں ہم ڈائریکٹ ویلیو لکھ دیں گے، تیسرا چوتھا اسٹیپ کرنے کی ہمیں جو ہے ضرورت نہیں ہے. اب آئے تھے کیلکولیٹر پر، کس طرح سے کیلکولیٹ کریں گے. یہاں میں سامنے کر لیتا ہوں تاکہ اچھی طرح اسکرین نظر آئے. یہ دیکھیں 7 ملٹیپلائی بائی سگما ایکس وائی، یہ ہمارے پاس 88,000 مائنس سگما ایکس جو کہ ہمارے پاس 28,000 آ رہا ہے. 2800 ملٹیپلائی بائی 280. اب پریس انٹر کرتے ہیں بسم اللہ پڑھ کے، یہ والا آنسر آئے گا. یہاں میرے پوائنٹ لگا ہوا ہے کیونکہ میں نے 2 ڈیجٹ تک فکس کر رکھا ہے، اس لیے 2 0 زیادہ آ رہی ہیں. اسے آپ نے گھبرانا بالکل بھی نہیں ہے. اب ڈیوائڈ کرتے ہیں ایسے. یہاں دیکھیں یہاں 88,000 تھا اور یہاں 280 100 ہے. یہاں نیکسٹ ہم کرتے ہیں، یہ دیکھیں یہ مائنس میں آنسر آ رہا ہے ہمارے پاس مائنس کا. یہ دیکھو بچوں میں نے دوبارہ دیکھا، یہ ہمارے پاس فارمولا یہ والا نہیں ہے. فارمولا ہم دوبارہ سے لکھتے ہیں. فارمولا کیا ہے ہمارے پاس، میں نے بھی جلدی اوپر والا فارمولا لکھ دیا. یہ سگما ایکس وائی مائنس این ایکس بار وائی بار، یہ والا فارمولا اپلائی کریں گے. ڈیوائڈ بائی سگما ایکس اسکوئر مائنس این ایکس بار اسکوئر انٹو سگما وائی اسکوئر مائنس این وائی بار اسکوئر. وائی بار اسکوئر یہاں ڈال دیں گے. اس کے بعد اس بریکٹ کو آپ نے کر دینا ہے کلوز، وائی بار اسکوئر. اب یہاں آ جانا ہے، ہم نے یہ فارمولا اپلائی کرنا ہے. اس کے لیے ایکس بار اور وائی بار پہلے فائنڈ کر لیتے ہیں. یہاں پر ایکس بار کیا آئے گا ہمارے پاس، ایکس بار آ جائے گا یہاں پر ایکس بار از ایکول ٹو سگما ایکس ڈیوائڈ بائی این. سگما ایکس ہے ہمارے پاس 2800 ڈیوائڈ بائی این 7 4 تھا 28، یہ آ جائے گا 400. آپ ڈیوائڈ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں، میں ڈیوائڈ بھی کر کے دیکھ لیتا ہوں تاکہ غلط نہ ہو جائے ہمارا آنسر. یہ آ رہا ہے 400 واقعی. ایکس بار یہ آ گئی ہمارے پاس ویلیو. اسی طرح وائی بار دیکھ لیتے ہیں، یہ آئے گا 280 ڈیوائڈ بائی 7 اور یہ 7 4 تھا 4 تھا 28، یہ آ جائے گا 40. وائی بار کی ویلیو 40 آ گئی. یہ جو شور ہے اتنی ہی ہوگی. سگما ایکس وائی یہ دیکھ لیں 88,000 مائنس این ہمارے پاس 7 ہے. ایکس بار اور وائی بار، ایکس بار ہے ہمارے پاس یہ 400 انٹو وائی بار جو کہ 40 ہے ڈیوائڈ بائی این سگما ایکس اسکوئر. اس پر بھی آپ نے اسکوئر روٹ ڈالنا تھا. سگما ایکس اسکوئر ہے ہمارے پاس 14 لاکھ مائنس این 7 ایکس بار کا اسکوئر 400 کا اسکوئر. اسی طرح آپ نے اس بریکٹ کو کلوز کر دینا اور ساتھ ہی نیکسٹ بریکٹ بنا لینی ہے آپ نے. میں یہاں بنا لیتا ہوں، اس کا اسکوئر روٹ بھی سارے کا لے لینا. یہ آ جائے گا سگما وائی اسکوئر جو 14,000 مائنس این وائی بار اسکوئر 40 کا اسکوئر. اب آپ نے آ جانا کیلکولیٹر کی اسکرین پر. اس کو شارٹ کٹ میتھڈ سے بھی کیلکولیٹ کیا جا سکتا ہے کوریلیشن کو. ٹھیک ہے، اب یہاں آ جاتے ہیں شارٹ کٹ کس طرح سے کیلکولیٹ کرنا ہے. آپ نے 14.1 ایکسرسائز کا 5 کا بی پارٹ دیکھ لینا ہے. ٹھیک ہے، 14.1 ایکسرسائز کا دیکھنا ہے. 14,000 پہلے 88,000 مائنس 7 ملٹیپلائی بائی 400 ملٹیپلائی بائی 40. پیسے انٹر کرنا ہے. یہاں یہ دیکھیں اسی طرح ویلیوز لکھنی ہے آپ نے، اس طرح سے ویلیوز لکھنی ہے آپ لوگوں نے. ٹھیک ہے، امید ہے آپ لوگوں نے لکھ لی ہوئی. ڈیوائڈ بائی اسکوئر روٹ آف 2 بریکٹ سٹارٹ کرنی ہے آپ نے. یہ آ جائے گا پہلا تو 14 لاکھ 14 کے ساتھ
50 لگانی ہے، پھر -7 ملٹیپلائی بائی 400 اسکوائر، بریکٹ کلوز کرنی ہے، ایک اور بریکٹ سٹارٹ کرنی، 14,000 -7 ملٹیپلائی بائی 40 اسکوائر۔ اب اس کو کلوز کر دینا ہے اس بریکٹ کو، یہاں 2 بریکٹ کلوز کرنی ہے کیونکہ 2 ہی سٹارٹ کی تھی، بسم اللہ پڑھ کے انٹر کرنا ہے آپ نے، یہ آپ کے پاس ویلیو آ جائے گی -0.86، 3 ڈیجٹ تک کریں گے 857 سم تھنگ آ جائے گی۔ اب 3 تک بھی فکس کر کے دیکھ لیتے ہیں، میں فکس کر کے دیکھتا ہوں کتنی آ رہی ہے ہمارے پاس 3 ڈیجٹ تک۔ اس کے ساتھ ویڈیو کیسی لگی یہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے تاکہ مجھے پتہ چلے آپ کو ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ ٹیکنیکل پروفیسر کو دیجیے